السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذي اصطفى أما بعد مسلمان بهيكي عيب جوي اور اذا رساني کا عيب جوي آپ جانتے اذا رساني مطلب تكليف پہنچانا هي عن ابن عمر رضي الله عنهما قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما سي هي صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر اسكو تين تين بار پرده صاعد رسول الله صلى الله عليه وسلم المنبر جي فنادى بصوت رفيع اسكو بتين تين بار پرده فنادى بصوت رفيع جی آتے ہیں ترجمہ سعیدہ تشریف لائے چڑھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر تشریف لائے فنا تو آپ نے پکارا آواز دی بصوت ایسی آواز کے ساتھ آپ نے پکارا رفیع جو بلند تھی فنا تو آپ نے پکارا بس ایسی آواز کے ساتھ رفیع جو بلند تھی بلند آواز کے ساتھ آپ نے پکارا فقال تو آپ نے فرمایا یا ماں الى بلسانی اس کو تین تین بار پڑھیں یا معشر من اسلم بلسانی یا معشر من اسلم بلسانی یا معشر من اسلم بلسانی ولم يفض الإيمان إلى قلبي. إسكوبتين تين ولم يفض الإيمان إلى قلبي. ولم يفض الإيمان إلى قلبي. جي. يا معشر أجمعات من وہ جو أسلما مسلمان هو بلسانه أبن زبان كساد اے وہ لوگو جو اپنی زبان کے ساتھ مسلمان ہوئے اپنی زبان کے ساتھ انہوں نے اسلام قبول کیا اپنی زبان کے ساتھ انہوں نے کلمہ پڑھا وَلَمْ يُفْضِي اور نہیں پہنچا المان و ایمان علاقل بھی ان کے دل کی طرف اے وہ لوگو جنہوں نے ابھی زبان کے ساتھ کلمہ پڑھا ہے اور اب تک ایمان ان کے دل تک لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم لا تؤذوا تم تکلیف مدو المسلمين مسلمانوں ولا تعيروهم اور تم ان کو عار نہ ولا تتبعوا قرناتم پیچھے پڑو اوراتی ان کی خفیہ باتوں کے ان کے عورات کے ان کے عیوب کے دوبارہ ترجمہ کرتے ہیں یا معاشرہ اے جماعت من ان لوگوں کی جو اسلم اسلام لایا بلسان ہی اپنی زبان کے ساتھ ولم یفضی اور نہیں پہنچا الیمان و ایمان علاقل بھی ہی اس کے دل تک

جس نے پیروی کی عورت عقی المسلم اپنے مسلمان بھائی کے عیب کی عورت عیب عقی اپنے بھائی المسلم مسلمان اپنے مسلمان بھائی کے عیب کی جس نے کھوج لگائی تلاش کی تتبع اللہ پیروی کرے گا اللہ تعالی عورتہ اس کے عیب کی اللہ تعالی اس کے عیب کو تلاش کرے گا ومن تتبع اللہ اور جس کے تبو کرے اللہ تعالی عورت ہو اس کے عیب کی یف ظاہ تو وہ اس کو رسوا کر دے گا ولو اگرچہ چہ جو فی رحلی ہی اپنے گھر میں ہی کیوں نہ ہو جوف کا مطلب پیٹ ہوتا ہے مراد گھر کا وسط رحل سے مراد آدمی کی رہائش گاہ ہے تو اگرچہ وہ اپنے گھر کے اندر ہی بند کیوں نہ ہو اللہ رب العزت کیا کرے گا ایسے آدمی کو رسوا کر دے گا جی لات عد المسلم ولا تو آئی روحم اس کو تین تین بار پڑھیں پڑھے لد المسلمین ولا تو آئی روحم لمسلمینہ ولا تو آئی روحم جی آپ نے کہا اخر سے تجمہ دوبارہ کر دیں ومن تتبع اور جس کی پیروی کرے اللہ تعالیٰ عورتہو اس کے عیبوں کی یف تو اللہ تعالیٰ اس کو رسوا کر دے گا ولو اور اگر چیفی جو رحلی ہی اس کے گھر کے اندر ہی کیوں نہ ہو جي ولا تتبعوا عوراتهم اسكبي ولا تتبعوا عوراتهم فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم اسكبي ياد کریں تتبع الله عورته اس کو دو دو بار پڑھیں. تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته چلیں ایک منٹ ہے آپ کے پاس اس کو دوبارہ سے بارہ دہرائیں اور یاد کر لیں جسے مکمل حدیث مبارکہ یاد ہو جائے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں کلاس کا کام کلاس میں ماشاء اللہ جی عبداللہ بلوچی آپ حدیث مبارکہ پڑھیں <applause> عليكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم صعد رسول الله صلى الله عليه وسلم منبر فنادى بصوت رفيع فقال: يا معشر من اسلم بلسانه ولم يصد الايمان الى قلبه قلبه لا تغتابوا المسلمين, المسلمين. المسلمين ولا تعيروهم لا تؤذوا المسلمين لا تؤذوا المسلمين ولا تعيروهم ولا تتبعوا تتبع عوراتهم فإنه من تتبع عورة أخيه المسلم تتبع الله عورته ومن تتبع الله عورته يفضحه ولو في قعر ولو في آه يفضحه ولو في جوف رحله جوف رحله ولو في جوف رحله بارك, رحله بارك, رحله فيك. بارك الله فيك ترجمة سبكو سمجاجي أنا

لیکن ان کے دلوں میں ایمان داخل نہیں ہوا ہے لا تؤذو المسلمین و مسلمانوں کو عذیت نہ دو ولا تعیروهم اور نہ ہی ان کے لیے بری الفاظ تمام کرو ولا تتبع عوراتیم ان کو عار دلاؤ شرم دلاؤ جی انہیں شرم دلاؤ اور نہ ہی ولا تتبع عوراتیم اور نہ ہی ان کے پردے والے معاملات کے پیچھے پڑ جائیں یعنی وہ معاملات جو پردہ پرد پوشی کرنا جی اور جو انسان اپنے بھائی کی پردے والے معاملات کے پیچھے پڑ جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے معاملات کے پیچھے پڑ جائے اور اس کے معاملات کے پیچھے اللہ تعالیٰ پڑ جاتا ہے وہ اللہ تعالیٰ اسے کر دیتا ہے چاہے وہ اپنے گھر میں ہی کیوں نہ ہو جی حدیث مبارکہ اپنے مفہوم میں آپ دیکھیں کس قدر واضح ہے اپنی زبان کے ساتھ انہوں نے اسلام قبول کیا. کیا مطلب ابھی نئے نئے مسلمان ہوئے ہیں ابھی اسلام کے احکام مسائل نہ انہوں نے صحیح طور پہ سمجھے ہیں اور نہ ان پر عمل شروع کیا ہے تو اس طرح کے اہل اسلام جو اسلام میں داخل تو ہو چکے ہیں پہلے سے موجود مسلمان جو اسلام کے احکام و مسائل کو سمجھتے ہیں اور اس پر عمل بھی کر رہے ہیں اور ایمان کے درجات کو سمجھ چکے ہیں تو جیسے وہ آپس میں بھی ایک دوسرے کو آر دلائیں تکلیف دیں وہ جائز نہیں ہے لیکن خصوصی طور پر جو نو مسلم ہیں نئے نئے مسلمان ان کو مزید اس بات سے خبردار کیا گیا آتے ہی مت سمجھیں کہ ہم ہم اور گزشتہ اہل ایمان برابر ہو گئے ہیں نہیں اسی لیے علم نے اسلام اور ایمان میں فرق کیا ہے ایمان کا درجہ اوپر ہے اسلام سے آپ جانتے ہیں یہ بات ہم پہلے بھی ذکر کر چکے ہیں حدیث نمبر غالباً پانچ میں کہ اسلام کے پانچ ارکان ہیں اور ایمان کے چھ ارکان ہیں پانچ ارکان پر عمل سے تو انسان مسلمان ہو جاتا ہے لیکن بقیہ چھ ارکان پر عمل کرنے کے ساتھ پھر ایمان کا ذرہ انسان کو نصیب ہوتا ہے اور پھر آہستہ آہستہ جیسے وہ نیک اعمال میں بڑھتا جائے گا ایسے ایسے اس کا ایمان بھی بڑھتا جائے گا ہمارے ہاں بعض ایسے لوگ ہیں جن کا یہ کہنا ہے کہ اسلام قبول کرنے والے کا ایمان اور پہلے سے موجود جو اہل اسلام اہل ایمان ہیں یہ قدر و منزلت میں فضیلت میں یکساں ہیں برابر ہیں جبکہ یہ بات کس قدر غلط ہے اسی طرح بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایمان جب آدمی لے آیا وہ گناہ کرتا پھرے جو کچھ کرتا رہے اس کے ایمان میں کمی نہیں آتی وہ مومن کا مومن ہی رہے گا یہ بات بھی غلط ہے ہمارا نظریہ یہ ہے کہ ایمان المان و یزید وین قسم ایمان بڑھتا بھی ہے اور کم بھی ہوتا ہے اب دیکھیں ایک بار آدمی گناہ کر رہے اور ایک آدمی قرآن کریم کی تلاوت کر رہے دونوں کا ایمان برابر کیسے ہو سکتا ہے اور ویسے بھی قرآن کریم میں بھی بعض مقامات پہ اللہ رب العزت نے فرمایا ہے ایمانا جب ان پر قرآن کی آیات کی تلاوت کی جاتی ہے تو ان کا ایمان بڑھ جاتا ہے زادت ہم کا لفظ جو قرآن پاک میں ہے وہ بھی اسی بات کا مشعر ہے یہی بات بتا رہا ہے کہ ایمان میں اضافہ یہ ہوتا ہے بہرحال جو نصیحت کی گئی وہ بڑی خوبصورت کہ مسلمانوں کو تکلیف مت پہنچاؤ تکلیف کسی بھی صورت میں ہو سکتی ہے تکلیف پہنچانے سے باہر صورت منع کر دیا گیا اور اسی طرح آر دلانا شرم دلانا عیوب کے پیچھے پڑ جانا عیب جو جوئی کرتے رہنا اس کے متعلق خصوصی طور پر آپ نے یہ بھی فرمایا کہ جو اپنے مسلمان بھائی کے عیوب کے پیچھے پڑ جائے گا تو اللہ تعالیٰ پھر اس کے عیبوں کے پیچھے پڑ جائے گا اللہ اکبر جس شخص کے عیوب کو اللہ تعالیٰ تلاش کرنا شروع کر دے تو پھر اسوائی اس کا مقدر ہے عیوب تلاش کرنے میں دو چیزیں یاد رہے ایک چیز ہوتی ہے کہ آپ کسی کا عیب تلاش کریں یہ بھی منع ہے دوسرے نمبر پر کسی آدمی کا ایب آپ کے پاس پہنچ چکا ہے اسے آگے پھیلانا یہ بھی ایب میں شامل ہے جی آگے چلتے ہیں حسنِ زن کی ترغیب اچھے گمان کی ترغیب گمان اچھا رکھنا چاہیے عن ابی ہو رضی اللہ عنہ عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال حسن الظن اچھا من حسن العباده اچھے عبادت سے هي. إس پانچ حسن الظن من حسن العباده حسن الظن من حسن العباده حسن الظن من حسن العباده حسن جی کون سنائیں گے یہ مبارکہ ہاتھ کھڑا کریں جی میمونہ اعجاز حسن الزنی من الحسن اباد

جی اریج اشرف آپ بھی بولیں چلیں حدیث مبارکہ کا مفہوم دیکھیں عبادت کرنے کے ساتھ اللہ تعالیٰ کے رحم و کرم کی امید اور اس پر حسن زن انسان عبادت کرتا ہے نماز پڑھتا ہے صدقہ خیرات کرتا ہے کچھ بھی کرتا ہے اس پر انسان کو اللہ رب العزت کی رحمت کا مستحق ہونا یہ سمجھنا چاہیے کہ میں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا انشاءاللہ مستحق ہوں اور اللہ رب العزت کے بارے حسنِ زن اچھا گمان ہونا چاہیے کہ میں جو عبادت کر رہا ہوں تمام اچھی عبادات میں اللہ تبارک و تعالیٰ پر حسنِ زان ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ میری عبادت قبول کرے گا اور مجھے اس کا ضرور صلہ دے گا اور اس عبادت کے ذریعے میرے گناہوں کو معاف کرے گا جس طرح کہ وہ صحیح مسلم میں ایک حدیث آتی ہے نا جاب رضی اللہ عنہ کی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے ہرگز کوئی فوت نہ ہو مگر وہ اللہ رب العزت کے ساتھ حسن زن رکھتا ہو یعنی کسی آدمی کو موت نہیں آنی چاہیے اس حالت میں کہ وہ اللہ تعالیٰ کے بارے اس کا برا گمان ہو بلکہ جب بھی موت آئے تو اللہ رب العزت کے بارے میں اچھا گمان ہی ہو کہ اللہ رب العزت مجھ پر رحم و کرم فرمائیں گے کیونکہ میں اس کا بندہ ہوں اور اس کی عبادت میں لگا رہتا ہوں اللہ تعالیٰ ضرور میری عبادت قبول کریں گے کیونکہ عبادت سنت کے مطابق بھی ہے اور اس پر احادیث بھی موجود ہیں فلاں فلاں کام پر کرنے پر اتنا اجر اتنا ثواب ملتا ہے اتنے گناہ معاف ہوتے ہیں تو میں یہ عبادت کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ پر حسن ظن ہے کہ اللہ تعالیٰ اس کے مجھے اجر دے گا کچھ اشعار ایسے ہیں میں وہ شعر نہیں پڑھنا چاہتا اس کا مفہوم ذکر کر رہا ہوں بعض گمراہ کن جو لوگ ہیں انہوں نے یہ کہا کہ میرا دل کرتا ہے کہ میں جنت کو آگ لگا دوں نعوذ باللہ من ذالک کہ لوگ پھر جنت کی تما اور لالچ رکھ کر نیک اعمال نہ کریں بلکہ اللہ رب العزت کے ڈر کے ساتھ کریں کس قدر غلط بات ہے یہ بھائی جنت کی جو امید ہے وہ اللہ تعالیٰ نے تو ہمیں دلائی ہے جنت میں کیا کچھ ہوگا یہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں بتایا نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے ہی ایسے اعمال بتائے ہیں کہ ان اعمال پر عمل کرنے کے ساتھ انسان کو جنت ملے گی اور نبی علیہ السلام نے اس کا تذکرہ کیا ہے تو یہ کہنا کہ جنت کو میرا دل کہتا ہے میں آگ لگا دوں تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو جنت کی خوشخبریاں سنائی ہیں لوگوں کو یہ کام کرو گے تو جنت ملے گی یہ کام کرو گے تو اتنی جنتیں ملیں گی اس طرح قرآن میں ہے کہ من خاف مقام ربی ہی جو اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا ایسے انسان کو دو جنتیں ملیں گی ایک نے لکھا کہ آپ رابعہ بصری کی بات کر رہے ہیں میں نے کہا تھا میں نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں کسی کا بھی جی اصل مقصود تو بات کا انکار ہے نا کہ فراہ بات غلط ہے مجھے نہیں پتا ابھی اس کے بارے میں اس کا کیا ہے لیکن یہ ایک شاعر ہے معروف آپ میں نام لوں تو آپ جان لیں گے لیکن مقصود یہاں پہ کسی کی ذات پہ بات کرنا نہیں ہے بات پہ بات کرنا ہے تو یہ غلط بات ہے جنت کی تما ہونی چاہیے اور جہنم سے بچاؤ بھی ہونا چاہیے اب کتنے ایسے لوگ ہیں کہ جی میں جہنم میں جاؤں گا اور جا کر یہ کروں گا جا کر توبہ کریں جہنم سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پناہ مانگی ہے یہ کہنا کہ میں وہاں جاؤں گا اور وہاں جا کر لوگوں کے ساتھ ایسا ایسا معاملہ کروں گا یا پھر کیا اللہ تعالیٰ کا میں محبوب اتنا بن گیا ہوں اللہ چاہے تو مجھے جنت میں جا ڈالے چاہے جہنم میں ڈالے نہیں جنت میں لے جانے والے اعمال اس پر ہم بھائیوں نے مل کر کچھ سال پہلے کی بات ہے ایک چھوٹا سا کتاب چاہ لکھا تھا غالباً سو اعمال سے زیادہ اعمال کا اس کے اندر تذکرہ ہے جن کاموں کو کرنے کے ساتھ انسان جنت کا حقدار بنتا ہے تو اس دعا کے ساتھ ہم یہ بات مکمل کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ہم سب کو بھی گناہوں کو معاف فرمائے اور جنت الفردوس میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اور صحابہ کرام کا اور دیگر انبیاء کرام علیہ السلام کا ہمیں پڑوس نصیب فرمائے اور جہنم سے اور ہر قسم کی اس کی سختیوں سے اور حشر کی اور قبر کی سختیوں سے اور اس کے فتنوں سے ہمیں محفوظ فرمائے وہ کتاب اگر آپ پڑھنا چاہیں تو میں انشاءاللہ اس کا پی ڈی ایف ہے غالباً وہ گروپ میں شیئر کر دوں گا پڑھتے رہنا چاہیے اس طرح کی چیزیں اور ان اعمال میں ایک دوسرے سے آگے بڑھتے رہنا چاہیے تو اللہ رب العزت کے بارے ہر وقت انسان کو اس نے زان ہونا چاہیے ہاں ایک اور صورت ہے کہ آپ عبادت غلط کر رہے ہیں نبی نبوی طریقے کے مطابق نہیں غلط طریقے کے مطابق عبادت کر رہے ہیں اور پھر اچھا گمان رکھیے اللہ پر یہ نہیں صحیح کیونکہ طریقے کا صحیح ہونا بھی ضروری ہے نماز کوئی غلط منت پڑھتا رہے اور کہے کہ میں جو ہے اس پر جنت کا طالب ہوں نہیں جی دوسرا مفہوم کیا ہے کہ لوگوں سے جمی معاملات میں حسن زن حسن زن پہ پہلے بھی غالباً ہم بات کر چکے ہیں لوگوں کے تمام معاملات جمی معاملات کے بارے, تمام معاملات کے بارے میں حسن ظن اچھا گمانی برا گمان بہت بری چیز ہے مثال آپ کسی کو کال کرتے ہیں اس نے اٹینڈ نہیں کی تو آپ برا گمان کرنا شروع ہو جائے اچھا کال میری تھی نا اس لیے نہیں اٹھائی نہیں اچھا گمان رکھیں ممکن ہے موبائل اس کے پاس نہ ہو کسی اور کے پاس ہو ممکن ہے موبائل چارج پہ لگا ہو ممکن ہے وہ کسی اہم میٹنگ میں ہو ممکن ہے وہ نماز میں ہو ممکن ہے وہ والدین کی مجلس میں بیٹھا ہو ممکن ہے وہ سبق پڑھ رہا ہو ممکن ہے وہ پڑھا رہا ہو ممکن ہے کہیں سفر کر رہا ہو بہت ایسے ہیں آپ اپنے بھائی کے لیے تلاش کر سکتے ہیں تو یہ کیا ہے حسن زن تو اچھا گمان کسی کے بارے میں رکھنا یہ اچھی عبادت سے ہے عبادت کی اعلیٰ ترین جو درجات ہیں ان میں سے ہے جی ہم آگے بڑھتے ہیں دوسری مرتبہ غلطی میں احتیاط برتنا ایک بار اگر غلطی ہو گئی ہے تو دوبارہ وہی غلطی نہیں ہونی چاہیے اللہ اکبر قربان جائیں نبی مکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کس قدر بہترین تربیت کی ہے امت اسلامیہ رضی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک نے لکھا کہ اگر لا علمی میں کوئی غلط عبادت کر جائیں ٹھیک ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے استغفار کر لیں اور آئندہ اس کا طریقہ صحیح کر لیں مثال ایک آدمی نماز غلط پڑھتا رہا کسی نے بتایا ہی نہیں پتا نہیں آج صحیح طریقے کا علم ہو گیا کہ صحیح طریقہ یہ ہے اس کے مطابق نماز شروع کر دے اور گزشتہ کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتا رہے جی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا لاگو نہیں ڈسا جاتا المنومن مومن کو نہیں ڈسا جاتا من جو ہرین ایک ہی بل سے مر رہتے دو مرتبہ ایک ہی بل سے ایک ہی سوراخ سے دو مرتبہ نہیں ڈسا جاتا مفہوم سمجھنے سے پہلے سادہ سی بات کہ ایک بل ہے سانپ کی بچھو کی یا کسی اور ایسے موزی جاندار کی تو آدمی وہاں جائے اور اس کو وہ موزی جو حشرات میں سے کوئی چیز ہے ڈس لیتی ہے مومن دوبارہ اس جگہ پہ نہیں جا سکتا کیونکہ اسے معلوم ہے پہلے نقصان اٹھا چکا ہوں دوبارہ وہاں جاؤں گا دوبارہ نقصان ہوگا حدیث مبارکہ کا مفہوم کیا ہے مومن ایک جگہ سے دو مرتبہ شکست نہیں اٹھاتا یعنی کسی کے متعلق ایک مرتبہ علم ہو جائے کہ وہ اچھا آدمی نہیں ہے تو دوبارہ اس سے کوئی معاملہ طے نہیں کرتا آپ نے کسی کے ساتھ شراکت داری کی ہے کاروبار میں اس نے آپ کے ساتھ دھوکہ کیا ہے تو دوبارہ آپ اس کے ساتھ مل کر کاروبار نہیں کریں گے اگر صورتحال یہی ہے تو آپ انشاءاللہ اہل ایمان کی جو صفات ہیں وہ آپ میں بھی وہ خصلت پائی جاتی ہے دوسرے نمبر پر یہ ہے کہ مومن کو اگر کسی گناہ کی وجہ سے دنیا میں سزا مل جائے تو اس وجہ سے روز قیامت دوبارہ سزا نہیں ملے گی لیکن اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ کوئی یہ دعا کرنا شروع کر دے کہ اللہ میرے گناہوں کی سزا مجھے دنیا میں دے دینا نہیں وہ حدیث مبارکہ آتی ہے نا مختصر بات کرتا ہوں وہ آدمی بہت زیادہ نحیف ہوا ہوا ہے اور بہت زیادہ بیماریوں کا شکار ہے نبی علیہ السلام نے پوچھا اس کو کیا ہوا تو بتایا گیا کہ اس نے یہ دعا کی ہوئی ہے کہ میرے گناہوں کی سزا یا اللہ مجھے دنیا میں دے دو تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تردید کی اس بات کی کہا کہ یہ بات صحیح نہیں ہے اس لیے اس صورت حال میں آدمی کو ایسا ہرگز نہیں بلکہ یہ کہنا چاہیے اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے میں گناہوں کی جو سزا ہے وہ بگت نہیں سکتا ہوں اتنی طاقت نہیں رکھتا ہوں معافی کر دیا جائے گویا اللہ رب العزت سے معافی کا ہی سوال کیا جائے اور دین و دنیا کی بھلائی مانگی جائے ربنا آتینا فی الدنیا حسنا وفی اللہ آخرتی حسنا وقیدہ وقت النار جی اسے حدیث مبارکہ کو بار بار دہرائیں جسے یاد ہو جب وہ ہاتھ کھڑا کر لیں واحد ہرین ایک نے لکھا ہے کہ لوگ استخارے کی بنیاد پر دوبارہ اسی آدمی سے معاملہ طے کر لیتے ہیں دیکھیں اگر آدمی آپ جانتے ہیں کہ وہ جس طرح پہلے اس میں بری عادات خصلتیں موجود تھیں اب نہیں ہے وہ توبہ طائب ہو چکا ہے آپ کو ظاہری حالت اچھی معلوم ہو رہی ہے اور استخارہ کر کے بھی آپ کو اطمینان حاصل ہو رہا ہے تو ٹھیک ہے کر لینا چاہیے جي ربانيه اب سنائے حدیث مبارکہ عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم انه قال لا يلدغ المرء لا يلدغ المؤمن من جحر واحد مرتين ترجمه بھی کریں ابو حریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کو ایک ہی سراغ سے دو مرتبہ نہیں ڈسا جا سکتا جی ان زیلہ آپ نے بھی ہاتھ کھڑا کیا تھا آپ مفہوم بتا دیں اس حدیث مبارکہ کا کیا مطلب ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمت اللہ وبرکاتہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جیسے کہ آپ نے بتایا کہ مومن کو اگر کسی گناہ کی سزا دنیا میں دے دی جائے تو وہ آخرت میں اس کے دوبارہ اس کی سزا نہیں دی جائے گی اور یعنی کہ مومن ایک ہی شخص سے دو بار شکست نہیں کھاتا اور دوسرا معنی کیا بتایا گیا دوسرا ایک مومن ایک جگہ سے دو بار شکست نہیں کھاتا اور آپ نے یہ بھی بتایا ہے کہ اگر ایک بندے کو پتا ہو کہ وہاں پہ اس جگہ سے میں ایک بار ڈسا جا چکا ہوں یا یہاں پہ کوئی موزی چیز ہے تو اس جگہ پہ مومن دوبارہ نہیں جاتا ہوتا جی ہم آگے بڑھتے ہیں بردباری اور سنجیدگی کی فضیلت بردباری آپ جانتے ہیں حلم طور لینس عن نبی سعید الخدری رضی اللہ عنہ قال ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے ابو سعید خدری کون ہے سعد بن مالک بن سینان خزرجی انصاری علماء صحابہ میں سے تھے کچھ عرصہ مفتی کے منصب پر فائد رہے چھاسی برس کی عمر میں چوہتر ہجری کو وفات پائی رضی اللہ عنہ و اور فرماتے ہیں قال نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اشد جی عبد القیس عبد القیس وفد کے سردار سے عبد القیس وفد کے سردار سے کیا فرمایا آپ نے ان نفی کا لخس لطئین یوحب اللہ ان نفی کا لخص اس کو تین تین بار پڑھیں ان نفی کا لخص لطین بنت نواز معلوم کر رہی ہیں کہ اے ربنا آتی والی دعا ہے سجدے میں پڑھی جا سکتی ہے قرآنی دعائیں جو ہیں یہ سجدے میں نہیں پڑھنی چاہیے نہ رکو میں نہ سجدے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا رکو یا سجدے کی حالت میں مجھے قرآن پڑھنے سے منع کیا گیا ہے قرآن کو بطور تلاوت کریں یا بطور دعا کریں البتہ عرب اہل بعض اس کی اجازت دیتے ہیں لیکن یہ ہمیں بات سمجھ نہیں آتی واللہ عالم جی ان نہ بے شک فی کا آپ میں لخصلتین البتہ دو خوبیاں ہیں دو خصلتیں ہیں کیسی دو خوبیاں یحبہما ان دونوں کو پسند کرتا ہے اللہ اللہ تعالی آپ میں دو ایسی خوبیاں ہیں جن کو اللہ رب العزت پسند کرتا ہے آپ میں ایسی دو خوبیاں ہیں جن کو اللہ رب العزت پسند کرتا ہے پہلی کیا ہے الحل بردباری تحمل اور دوسرا معنی کیا ہے ظالم سے بدلہ لینے میں تاخیر یا اسے معافی کر دینا ٹھہراؤ طبیعت میں فوراً فوراََ سزا نہیں فوراً فوراً بدلہ نہیں تھوڑا سا ٹھہراؤ تاکہ معاملہ کو اچھے سے سمجھ لیا جائے کہ ہوا کیا ہے کیا معاملہ کیا پیش آیا تحمل کے ساتھ برداشت کے ساتھ اس سارے معاملے کو دیکھنا یہ کسی بھی استاد یا امیر یا مدیر یا حکمران وغیرہ وغیرہ ان میں یہ خاص طور پر برداشت جو ہے یہ موجود ہونی چاہیے الحلم ایسے تو ہر ایک میں ہونا چاہیے والانات اور دوسری چیز فرمائے الانات سنجیدگی آپ میں دو چیزیں ہیں جو اللہ رب العزت کو بہت اچھی لگی ایک بردباری اور دوسرا سنجیدگی جسے دسوں بار کا یاد ہو جائے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں ان اللَّهُ الْحِلْمُ وَالْأَنَاتِ

جنہیں یاد ہو جائے ہاتھ کھڑا کر لیں جي احمد اسلم السلام عليكم وعليكم السلام عن أب... ابي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لاشج عبد القيس سيدنا أب... ابو سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه روایت ہے فرماتے ہیں کہ عبد القیس وفد کے سردار سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اِنَّا فِيكَ لَخَسْلَتَيْنِ بے شک تم تج میں دو خصوصیات ہیں اللہ جو اللہ تعالیٰ کو پسند ہیں الحلم بردباری والعناتو اور سنجیدگی جی ماشاءاللہ ہم آگے بڑھتے ہیں ایک حدیث مبارک اور پڑھیں گے اعتدال اور اعلی اخلاق کی فضیلت اعتدال اور بلند اخلاق کی فضیلت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت ہے اللہ نبی اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الہدی الصالح بے شک باطنی سیرت کا اچھا ہونا والسمت الصالح اور ظاہری سیرت کا اچھا ہونا ان الہدی الصالح بے شک باطنی سیرت کا اچھا ہونا مراد نیک چلن ہونا وسم الصالح اور ظاہری سیرت کا اچھا ہونا مراد یہاں سے عمدہ کردار ہے نیک چلن اور عمدہ کردار باطنی سیرت اور ظاہری سیرت سے اس کو تعبیر کیا گیا انہد صالح بے شک باطنی سیرت یعنی آدمی کا اندر سے اچھا ہونا وسم الصالح اور ظاہری سیرت مطلب باہر سے بھی اچھا ہونا دو چیزیں ہو گئیں ولیقت اور میانہ روی گویا تین چیزیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی الہدی الصالح اور السمت الصالح اور تیسرے نمبر پر فرمایا الاقتصاد میانہ روی یہ تین جو خوبیاں ہیں آپ نے فرمایا کہ جز ان یہ حصہ ہے من خم ستی جز ان پچیس حصوں میں سے من النبوہ نبوت کے کیا مطلب نبوت کے درجات میں سے پچیسواں درجہ کیا ہے کہ آدمی نیک چلن ہو عمدہ کردار والا ہو اور اس کے اندر میانہ روی ہو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ یہ آدمی پچیس فیصد نبی بن گیا نہیں ایسا نہیں بلکہ انبیاء کرام علیہ السلام میں جو اعلیٰ درجے کی صفات موجود ہیں تو یہ تین صفات کا حامل آدمی جو ہے اس میں انبیاء کرام کی اعلی صفات میں سے ایک صفت اس کے اندر پیدا ہو گئی تو یقینی طور پر یہ بھی بہت بڑی نعمت ہے حدیثی مبارکہ کو دہرائے اندال وسم تسالحدالح وسم تسالح تین تین بار پڑھیں اللہ اکبر گویا یہ تین صفات ایسی ہیں جو انبیاء کرام علیہ السلام میں بھی موجود تھیں جی ول پھر دوبارہ انت کو ان کو پڑھیں ان الہدی الصالحہ و سمت صالحہ ول اس کو پڑھتے جائیں ان الہدی الصالحہ و سمت صالحہ ول جی جز ام من خم جزء من ن جز من شری ن جز امین اس کو پانچ پانچ مرتبہ پڑھیں جس سے حدیث مبارکہ ساری یاد ہو جائے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں الله اكبر كبير الله اكبر لك الحمد لله جنہیں یاد ہو جائے وہ ہاتھ کھڑا کر لیں جی اسامہ ارسلان آپ پڑے? جناب اسام آپ نے ہاتھ کھڑا کیا تھا محمد عبد الرحمان آپ کہاں پہ غائب ہیں جِيْ أنزل آپ پڑھیں الله ابن عباس رضي الله تعالى عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال اه إن الهدية الصالح والسمت الصالح والاقتصاد اه جزء من جزء من خمسة وعشرين جزء من النبوة عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہاں سے روایت ہے فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الحدیہ صالح بے شک باطنی سیرت کا اچھا ہونا وسنتا صالح اور عمدہ کردار کا اچھا ہونا والاقتصاد اور, اور والاقتصاد اور میانہ روی جزم ایک حصہ ہے من ستیم عشرینہ پچیس حصوں میں سے جزم من نبو نبوت کے میں حصے میں سے ایک حصہ ہے ماشاء اللہ جی آ, احادث کے متعلقہ کسی کو کوئی اشکال ہو سوال ہو بات کر سکتے ہیں اس دن قرآن کریم کے حوالے سے ہم کوئی بات پڑھ رہے تھے وہ آپ میں سے ماشاءاللہ ایک نے لوگوں میں اس کو بیان کیا اور اس کی وہ ریکارڈنگ شاید اس نے سٹیٹس پہ لگائی ہوئی تھی تو بہت خوشی ہوئی اس بات کی کہ جو سیکھا جا رہا ہے وہ لوگوں تک بھی انشاءاللہ منتقل ہو رہا ہے والحمدللہ علی ذالک السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ uh, سر جو لاسٹ ہم نے حدیث پڑھی تھی نا کل حدیث جو پڑھی تھی اس میں ایک میں مجھے کنفیوژن تھی جی uh, سر یہ والی جو حضرت ابو دردہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب کیا میں تمہیں افضل درجات کے بارے میں نہ بتاؤں جو روزے نماز اور صدقے سے بہتر ہیں تو سر آگے وہ جو ہے سر اصلاح ذات البین و فساد ذات ال البین الحالکہ کیا آپس میں اصلاح کرنا اور آپس میں یعنی کہ فساد جو ہے مل جول میں فساد کرنا یہ مون کر رکھ دینے والی چیز ہے دین کو تو یہ دونوں چیزیں اس میں الحالکہ میں آئیں <سؤال> گے مطلب بعض حدیثوں میں دا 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 شاید دا ہی الحالکہ کا لفظ بھی ہے اس سے مراد یہ ہے کہ جو فساد ذات البین ہے یعنی اصل بات ہے اصلاح ذات البین کی اس کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ نماز و روزہ وغیرہ سے افضل ہے اور پھر اضافی طور پر فرمایا کہ جو آپس میں فساد ہے یہ تو انسان کے دین کو موڈ کا رکھ دینے والی چیز ہے یہ جو قائدہ ہے عربی کا کہ تعرف الاشیاء بالازداد یا تعرف الاشیاء الشیا اب کسی بھی چیز کی آپ تعریف جاننا چاہیں تو اس کے جو مخالف چیز ہوتی ہے اس کو جان لینے کے ساتھ اس چیز کی حقیقت بھی سمجھ آ جاتی ہے مثال کوئی آپ کو کہتا ہے کہ دن کیا ہوتا ہے مجھے بتاؤ دن کیا ہوتا ہے آپ اس کو ہزار دیں کہ دن یہ ہوتا ہے لیکن اس کو صحیح سے سمجھ نہیں آئے گی آپ اس کو بولیں کہ ایک دن ہوتا ہے ایک رات ہوتا ہے دن کو اجالا ہوتا ہے رات کو تاریخی ہوتی ہے تو دن کو سمجھانے کے لیے آپ نے رات کی مثال ساتھ دی تو اس کو فوراً سمجھ آ گئی کہ دن یہ ہوتا ہے اور رات یہ ہوتی ہے تو کبھی ایک بار چیز کو واضح کرنے کے لیے اس کے بالکل جو متضاد چیز ہوتی ہے مخالف چیز ہوتی ہے برعکس چیز ہوتی ہے اس کو بھی بیان کیا جاتا ہے تاکہ اس چیز کی مزید وضاحت ہو جائے اور سر ایک یہ جو ضرورت کے تحت اگر جھوٹ بولنا یہ ایک تھی حدیث تو اس میں جو راویہ ہیں حضرت ام کلسوم اس کو ہم پروناؤنس کیسے کریں گے جیسے ہم ابو سعید بن القدری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں تو اس کو ان ام کلسوم بنت اقبا اس طرح سے پڑھیں گے جی کہاں اوپر کس نمبر میں تھی یہ 59 59 58 59 60 جی ایسے ہی ہے ان ام کلثوم اگر جی یہاں وقف کیا جائے گا تو پھر آگے ای بناتی عقبہ پڑھا جا سکتا ہے جی جی سر جزاک اللہ خیرہ بارک اللہ فیکم لن ठीक سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك السلام عليكم ورحمه الله وبركاته